खान साहब एक सियासतदान नहीं है, खान साहब एक लीडर हैं। चाहे मैं जीतूं या ना जीतूं, देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अल्लाह के फजल करम से पंजाब में हुकूमत है। मैं अपने बच्चों को भी देखूंगी, मैं अपने हलके को भी उसी तरह एक बच्चे की तरह ही देखूंगी। मेरे मुखालफिन, उनका ख़ानदान भी मुल्तान में रिहाइश पजीर नहीं है। मैं इलेक्शंस के बाद भी हारूं या जीतूं यहाँ पर मौजूद होंगी। मेरे बच्चे हैं, मेरी बच्चों की जिम्मेदारी भी है, तो औरतों को इन दोनों को बैलेंस करना पड़ता है। तो वज़ीर आज़म रहे और वो मुल्तान से थे, और आज भी मुल्तान उतना ही महरूम है एक फ्लाईओवर के अलावा, तो और यहाँ कुछ भी नहीं बना। मेरी बेटी जब उसको मैंने बताया कि मामा इलेक्शन लड़ने जा रही हैं, तो वो रोने लगी। फिर मैंने पूछा, मैंने कहा आप रो क्यों रहे हो? मामा इसका ये मतलब है हम भी नाना साईं की तरह आपको टीवी पे सिर्फ देखेंगे। नाज़रीन, आप जानते हैं कि हल्के 157 के इलेक्शन में दो बड़े सियासी ख़ानदान आमने सामने हैं। एक जानिब सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी के साहिबजादे मूसा गिलानी, तो दूसरी जानिब शाहमूद कुरैशी की साहिबजादी महर बानो कुरैशी हैं। महर बानो कुरैशी के हवाले से हम आज ये जानेंगे कि वो कहाँ से तालीम याफ्ता हैं, सियासत में कब और किस तरह शमूलियत इख्तियार की, आपकी फ़ैमिली लाइफ क्या है और आप क्यों इस सियासत में एंटर हुई हैं। महर बानो साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले तो ये बताइए कि आपकी सियासत में शमूलियत कब और कैसे हुई, और मैं ये भी जानना चाहूँगा कि आप अपनी तालीम के बारे में भी लोगों को आगाह कीजिए कि आपकी तालीम कहाँ से है और क्या आपने पढ़ा है। तालीम से शुरू करते हैं। सियासत में हमेशा से दिलचस्पी थी एकेडमिक। जब मैंने अपने ए लेवल्स किए तो तब भी मैंने गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स और इंटरनेशनल रिलेशन सब्जेक्ट लिया। उसके बाद ये मेरा जो इसमें दिलचस्पी है वो और गहरी होती गई। मैंने अपना जो अंडर ग्रेजुएट डिग्री की लोकली पंजाब गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की जो डिग्री है किनेड कॉलेज से, उसमें भी मैंने सियासत और जर्नलिज्म में की। फिर उसके बाद जब मैं यूनिवर्सिटी ऑफ ससेक्स गई, वहाँ पर भी मैंने डबल मेजर किया था, पॉलिटिक्स में और सोशियोलॉजी में। अच्छा, ये बताइए कि सियासत में आप अपनी मर्ज़ी से आईं या वालिद साहब की ख्वाहिश थी, क्योंकि इससे पहले कभी सियासत में आपको इन नहीं देखा। मेरा हमेशा से इंटरेस्ट था सियासत में, बहुत दिलचस्पी थी। आईआर थियोरी हो, गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स हो, उसकी हिस्ट्री हो, और हमेशा घर में भी हमारी जो गुफ्तगू होती थी, घर पे एक डिबेट होती थी, तो वो सियासत के ऊपर ही होती थी, पॉलिसी मैटर्स के ऊपर होती थी। और एक मजाक होता था मेरे बाबा और मेरे भाई के दरमियान। वो कहते थे ये इसकी एकेडमिक सियासत है और हम तुम्हें जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं, प्रैक्टिकल सियासत है, वो बताते हैं। तो हम कभी कभी काफ़ी नुक्तों पे हमारा इख्तलाफ होता था। तो ये कहानी है। कुरैशी ख़ानदान सियासत के हवाले से यकीनन एक बहुत बड़ा नाम है जो पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में जाना जाता है। इस हवाले से आपका एक बहैसियत खातून सियासत में आना एक इत्तेफाक है या वक्त की ज़रूरत? देखिए, अगर मैं आपको सच्ची में बताऊं तो मुझे हमेशा दिलचस्पी थी, मगर हमारे ख़ानदान में ये रवायत कभी भी नहीं थी कि औरतें सियासत में आएँ। तो ये मुझे एक नामुमकिन ख्वाब लगता था। और उसके बाद जब मेरी शादी हुई तो मैंने सोचा, वो बिल्कुल एक फ़र्क माहौल था, एक बिज़नेस फैमिली से ताल्लुक़ है, उनका सियासत से दूर दूर से कोई ताल्लुक़ नहीं। तो मैंने सोचा कि ये अब बहुत दूर इस मंजिल से मैं जा चुकी हूँ, और मेरी दिलचस्पी वहीं की वहीं रही। मैं सोशल मीडिया पे भी बड़ी एक्टिव हूँ, मैं अपना तबसरा भी बड़ा करती हूँ। मैं अपने हमेशा ओपिनियंस और व्यूज़ अपने वालिद के साथ शेयर करती थी। काफ़ी हद तक वो मेरे साथ अग्री भी करते थे। वो कहते थे हाँ तुम बिल्कुल सही कह रही हो, तुम्हारे में वैसे, वो हमेशा कहते थे तुम्हारे में पॉलिटिकल बग है, तुम्हें समझ है सियासत की। एक इतने बड़े हलके में जाकर इलेक्शन लड़ना और एक फैमिली लाइफ से निकलकर इस तरह सियासी एक्टिविटीज़ करना कितना मुश्किल नज़र आ रहा है आपको? जी, वो क्योंकि हमारा पर्दे का सिस्टम है, हमारे ख़ानदान की ये रिवायत नहीं है। पॉलिटिक्स में, जलसों में मैं उनके साथ नहीं होती थी, मगर क्राउड में मैं हमेशा पाई जाती थी। लोगों को पता नहीं, मैंने कभी अपने वालिद का नाम इस्तेमाल नहीं किया, मगर मैं बहुत से जलसे हैं, मैं आपको तस्वीरें भी दिखा सकती हूँ, आपके साथ शेयर भी कर सकती हूँ, जहाँ पे हम पीछे पीछे खड़े होते थे, मतलब आवाम के साथ, हम आवाम के तौर पर ही जाते थे। मैं कोई वाइस चेयरमैन की बेटी बन के कभी किसी जलसे में नहीं गई, तो मज़ा भी उसी में आता था जलसे का असल में। ये बताइए कि इमरान खान की शख्सियत आपको पहले से पसंद थी या सिर्फ पार्टी की वजह से उनको पसंद करती हैं आप? नहीं, देखिए, इमरान खान साहब को हम बचपन से आइडियलाइज़ करते हैं। वो पहले एक स्पोर्ट्स हीरो थे, मगर उससे कहीं बढ़ के जब उन्होंने कैंसर हस्पताल अपना बनाना शुरू किया तो उसमें भी हम इन्वॉल्व थे। हम तो कप्तान के छोटे छोटे टाइगर्स थे, फ़ंड रेजिंग किया करते थे और वो उसके इनाम मिलते थे। और सबसे पसंदीदा जिसका आज तक मुझे बड़ा फ़ख्र है कि वो जो बैज मिला था कप्तान टाइगर्स का, तो
تب سے ہم خان صاحب کو ہمیشہ دیکھتے تھے ایز اے پرسن، جو ایک انسان جو پورے ایک ملک کو انسپائر کر رہا ہے، ایک نیشن کو انسپائر کر رہا ہے، ایک لیڈر. آپ کے سیاسی مخالفین کا کہنا ہے کہ عمران خان نہ اچھے سیاستدان ہیں اور نہ ہی کوئی بڑے سیاسی لیڈر. آپ کا اس حوالے سے کیا خیال ہے؟ واقعی میں خان صاحب ایک سیاستدان نہیں ہیں، خان صاحب ایک لیڈر ہیں، بہت بڑے لیڈر ہیں، بہت بڑی سوچ رکھتے ہیں اور بہت بڑا ویژن ہے ان کا پاکستان کے لیے. سیاسی مخالفین کا یہ کہنا ہے کہ آپ کی رہائش چونکہ کراچی میں ہے تو آپ اپروچیبل نہیں ہوں گی. ہنسی بھی آتی ہے، تعجب بھی ہوتا ہے، کیونکہ جیسے کہ آپ بھی جانتے ہیں میرے مخالفین، ان کا خاندان بھی ملتان میں رہائش پذیر نہیں ہے، وہ بھی ایک اور شہر میں رہتے ہیں. کراچی پاکستان کا اتنا ہی حصہ ہے جیسے کہ دوسرے شہر ہیں، نہ ویزا آنے کے لیے لگتا ہے نہ جانے کے لیے لگتا ہے. جیسے میں ابھی بھی یہاں پر موجود ہوں، میں الیکشنز کے بعد بھی ہاروں یا جیتوں یہاں پر موجود ہوں گی. لوگ بالکل جیسے ہماری سیکریٹریٹ ہے، ہمارا دفتر ہے، وہاں پہ میرا بھی دفتر ہے، وہاں پہ میرے بھی ٹائمنگز ہوں گے، وہاں پہ اپوائنٹمنٹ لے سکتے ہیں، صبح کو آئیے گا جن دنوں میں وہاں بیٹھتی ہوں. تو دیکھیے میں ایک خاتون ہوں، میرے بچے ہیں، میری بچوں کی ذمہ داری بھی ہے، تو عورتوں کو ان دونوں کو بیلنس کرنا پڑتا ہے. تو میں اپنے بچوں کو بھی دیکھوں گی، میں اپنے حلقے کو بھی اسی طرح ایک بچے کی طرح ہی دیکھوں گی، اور میں دونوں کو درمیانہ مطلب دونوں کو بالکل ایک جیسا ٹائم دینے کی کوشش کروں گی. ایک بڑے سیاسی خاندان کے خلاف ایک بہت بڑے حلقے میں جا کر پہلی بار انتخابات لڑنا میں سمجھتا ہوں کہ کافی مشکل کام ہے. آپ کیا دیکھتی ہیں کہ آپ کو کیا مشکلات پیش آ رہی ہیں؟ کون سی مشکلات پیش آ رہی ہیں؟ مجھے تو ان مشکلات کا نہیں پتہ. میرے لیے یہ مشکلات تو نہیں ہیں. جی چیلنجنگ ضرور تھے، ایک بیلنس ضرور ڈھونڈنا تھا، تو وہ ہمیں مل گیا. مشکل کچھ بھی نہیں ہوتا. دیکھیے اگر انسان کو پتا ہو کہ اس کی منزل کیا ہے، وہ کس لیے لڑ رہا ہے، تو کوئی چیز مشکل نہیں لگتی. ایک اتنے بڑے سیاسی خاندان کے مقابل جو کہ سید یوسف رضا گیلانی سابق وزیر اعظم رہے ہیں، آپ وہاں الیکشن لڑ رہی ہیں، تو آپ سمجھتی ہیں کہ کتنا پر امید آپ کو ہونا چاہیے اور کس حد تک آپ پر امید ہیں کہ یہ الیکشن آپ کنٹیسٹ کر پائیں گی اور جیت پائیں گی؟ مجھے تو اس میں پھر بھی کوئی مشکلات نہیں لگتی. بالکل وہ وزیر اعظم رہے ہیں، مگر وزیر اعظم ہونے کے باوجود اگر ان کی کارکردگی دیکھی جائے، انفیکٹ اگر اس زمرے میں دیکھی جائے کہ وہ وزیر اعظم رہے اور وہ ملتان سے تھے، اور آج بھی ملتان اتنا ہی محروم ہے ایک فلائی اوور کے علاوہ، تو اور یہاں کچھ بھی نہیں بنا. کیا یہاں کا سورج کا نظام بن گیا؟ کیا یہاں صاف پانی میسر ہو گیا؟ کہ یہاں کے جو تعلیمی سکولز ہیں، سکولز کا سسٹم ہے، ہیلتھ کا سسٹم ہے، کیا وہ بہتر ہو گیا؟ مجھے تو نہیں لگتا. اور ایک وزیر اعظم بہت طاقتور دفتر ہوتا ہے، وہ تو سب کر سکتا تھا. اچھا، یہ جن مسائل کا آپ نے ذکر کیا ہے، پنجاب میں آپ کی حکومت ہے، آپ سمجھتی ہیں کہ اگر آپ الیکشن جیت جاتی ہیں تو آپ ان کو حل کروانے کے لیے کچھ کر سکیں گی؟ آیا کہ جو مسائل آج تک حل نہیں ہو سکے ان کو آپ آئندہ ممبر قومی اسمبلی بن کر حل کروائیں گی؟ ہار جیت اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور بالکل میرا فوکس، اگر چاہے میں جیتوں یا نہ جیتوں، دیکھیے پاکستان تحریک انصاف کی اللہ کے فضل و کرم سے پنجاب میں حکومت ہے، اور میں یہی کوشش کروں گی کہ جو میری نظر میں کچھ بہت ضروری ایشوز ہیں، اور میں خواتین کے ایشوز پہ زیادہ فوکس کرنا چاہوں گی، جہاں پہ جیسے بچوں کے سکول ہو گئے، ایکسیس کا پرابلم ہے جو بچوں کو سکول سے تعلیم سے محروم رکھتا ہے، تو اس کے اوپر میں بالکل کام کرنا چاہتی ہوں. جہاں تک ہمارے بی ایچ یوز کا سوال ہے یا ڈسپینسریز کی اویلیبلٹی ہونے کا سوال ہے، اس پہ بھی ڈاکٹر اختر ہمارے ہی ایم پی اے ہیں، یہیں سے ہیں، وہ سیکنڈری اور پرائمری ہیلتھ کے منسٹر ہیں. میں ان کے ساتھ، ان کو پتہ ہے، میں ان کو بتا چکی ہوں کہ میں ایک لسٹ بنا رہی ہوں، ہم ان کے ساتھ کام کریں گے ان ایریاز پہ. اس کے علاوہ، ان دو چیزوں کے علاوہ، خواتین دستکاری سینٹرز چاہتی ہیں، اور میں اس پہ ایک انیشل پلان چھوٹا سا بنایا ہے. اس پہ میں چاہوں گی کہ اگلے 6 ماہ میں بہت پیش رفت ہو. جہاں تک بڑے بڑے منصوبوں کا سوال ہے، جیسے کہ سورج اور صاف پانی، ان پہ ضرور ہم بات کریں گے، پنجاب حکومت کے ساتھ بات کریں گے، ان کے ساتھ کام بھی کریں گے، اور کوشش کریں گے کہ اسی آنے والے سال کے اندر ہم کوئی منصوبے بنا سکیں اور ان پر کام کر سکیں. فیملی لائف سے نکل کر آپ پریکٹیکل پولیٹکس میں آ گئی ہیں، تو کیسا لگتا ہے آپ کو کہ اب مصروفیات بڑھ گئی ہیں، تو آپ فیملی کو کیسے دیکھتی ہیں؟ بچے آپ کو مس کرتے ہیں؟ بالکل مس کرتے ہیں، بلکہ میری بیٹی جب اس کو میں نے بتایا کہ ماما الیکشن لڑنے جا رہی ہیں اور پالیٹکس میں جا رہی ہیں، تو وہ پہلے تو چپ کر گئی، پھر میں وہاں نہیں تھی تو وہ رونے لگی. تو پھر میں نے پوچھا، میں نے کہا آپ رو کیوں رہے ہو؟ تو کہتی ہے کہ ماما اس کا یہ مطلب ہے ہم بھی نانا سائیں کی طرح آپ کو ٹی وی پہ صرف دیکھیں گے.
آپ کے والد بھی سیاست میں ہیں اور یقیناً آپ کے بچپن سے لے کر اب تک وہ بھی آپ کو کم ٹائم دے پائے ہوں گے. اب آپ عملی سیاست میں قدم رکھ چکی ہیں, تو آپ کے بچے اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ میرے والد نے اپنی ساری زندگی سیاست کے نام نظر کر دی. انہوں نے ہمیں بھی اتنا ٹائم نہیں دیا جتنا کہ اکثر والد دیا کرتے ہیں. تو میں نے ان کو یہی کہا, جو میں واقعی یقین بھی رکھتی ہوں, کہ ہر کوئی آپ کے نانا سائیں کی طرح نہیں ہوتا. وہ بہت بڑے آدمی ہیں, انہوں نے بہت محنت کی ہے. جی بہت شکریہ مہربانو صاحب. تصویر گروپ آف کالجز میڈیکل, انجینئرنگ, بزنس اور آئی ٹی جیسے شعبہ جات کو چاہنے والے ہونہار بچوں کے لیے علم کا حصول آسان. الحمدللہ تصویر گروپ آف کالجز میں ایف ایس سی پری میڈیکل, ایف ایس سی پری انجینئرنگ, آئی سی ایس, آئی کام, ایف اے آئی ٹی محدود نشستوں پر داخلے جاری ہیں. تمام تر بنیادی سہولیات سے مزین ایک مکمل تعلیمی ادارہ. تطویر گروپ آف کالجز, گرلز کیمپس جمبر.